پروجیکٹ جو المنہاج جامع مسجد اینڈ اسلامک سینٹر جو تعالیٰ کے نام سے موسوم ہے، اس کا ٹوٹل ایریا 5386 اسکوائر فٹ اور جو پلاٹ کی ڈائمینشنز ہیں وہ ہمارا ایک نال کا ہی پلاٹ ہے۔ اس کو ہم نے ایک فرم ہماری جو یہاں پہ راول پنڈی میں ایک فرم ہے، ہم نے اس سے سارا اس پہ ڈیزائن کرایا۔ اس کو ہماری پوری ٹیم ہے یہاں پر جو اس وقت اس پروجیکٹ کو لک آفٹر کر رہی ہے۔ فرسٹ فیز ہے اس میں، یہ تین فلور ہیں، ان کے بیسمنٹ ہے اس میں، اس کے بعد گراؤنڈ فلور ہے، گراؤنڈ فلور کے بعد اس میں فرسٹ فلور ہے۔ گراؤنڈ فلور پہ مسجد کا ہے، اور اب ہم چلتے ہیں بیسمنٹ میں۔ یہ نیکسٹ ہمارا بیسمنٹ کا پلان ہے پورا۔ جو ہمارا ہال ہے وہ تقریباً 44 فٹ بائی 34 فٹ کا ہے۔ اس کے علاوہ پھر اس کے بعد جو ہمارا گراؤنڈ فلور ہے اس میں بھی ہال سیم ہے، خواتین کے لیے پورا جو الگ سیپریٹ سسٹم ہے، وہ بیسمنٹ یوز کرنا چاہیں تب بھی، مسجد کا ہال یوز کرنا چاہیں تب بھی، اور اگر وہ فرسٹ فلور کو یوز کرنا چاہیں تب بھی۔ یہ تینوں چیزیں وہ خواتین الگ سے یوز کر سکیں گی۔ فرسٹ فلور میں ہمارا لائبریری ہے، آفس کے مختلف سیٹ اپ ہے، بچے ہمارے ان کی اکوموڈیشن کا سیٹ اپ بنانا چاہیں گے ہم، وہ بھی اس کے لیے موجود ہے۔ یہ ہمارا سیم طریقے سے فرسٹ فلور کا۔ ٹاپ فلور کا پلان ہے، اس میں کچن ہوگا اور میس کا ہوگا۔ یہ بلڈنگ اس کی فاؤنڈیشن نے بہت اسٹرانگ رکھی ہے، تقریباً 27 انچ کنکریٹ بنتی ہے اس کی، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں کہ یہ 27 انچ کی کنکریٹ ہے اس کی، یہ 4 انچ پی سی سی ہے نیچے، اور اس کے بعد 23 انچ کی کنکریٹ جو ہے سریا، جس میں آپ یہ اسٹیل دیکھ رہے ہیں لگا ہوا ہے اس میں۔ یہ فاؤنڈیشن جو ہے یہ 6 فلور کو سپورٹ کرے گی، کسی قسم کا جو ہزرڈ ہے زلزلے کے حوالے سے۔ یہ 6 منزل عمارت جو ہے 6 فلورز یہ سپورٹ کرے گی۔ جہاں تک میری یہ آواز جا رہی ہے، آپ لوگوں سے اس پلان کو کامیاب کرنے کے لیے، اس پلان کو آگے بڑھانے میں مدد کر سکتے ہیں، وہ آپ کریں۔